औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जो लोग लव मैरिज करना चाहते हैं या मनपसंद शादी के ख्वाहिशमंद हैं, या जिन लोगों को इस तरह के मामलात में रुकावट का सामना करना पड़ रहा है, या वो वालिदैन जो अपने बच्चे या बच्चियों की शादी की वजह से इस वक्त परेशान हैं, या वो मेरे बहन भाई जो अपनी मैरिज को लेकर इस वक्त बहुत ज़्यादा डिप्रेस हैं या बहुत ज़्यादा टेंशन में हैं, ऐसे वो तमाम अफराद जिनके रिश्ते ही नहीं आते हैं, या वो लोग जिनके रिश्ते आते तो हैं मगर बात नहीं बनती है, और कुछ लोग ऐसे भी होंगे जो इस वजह से परेशान होंगे कि लोग आते तो हैं, पसंद भी करते हैं, लेकिन फिर पलट कर वो आंसर नहीं करते, जवाब नहीं देते। कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनके रिश्ते तय हो जाते हैं लेकिन फिर टूट जाते हैं और वजह भी समझ में नहीं आती। और कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनके रिश्ते हो जाते हैं, जिनकी मैरिज हो जाती है लेकिन वो चल नहीं पाती। और वो तमाम लोग जो ख्वाहिशमंद हैं और किसी ख़ास जगह पर वो निकाह करना चाहते हैं लेकिन बात बन नहीं रही है, प्रॉब्लम्स आ रही हैं, उन तमाम लोगों के लिए आज मैं आपको एक इंतहाई ख़ास नक्श भी बताऊंगा और इसके साथ साथ एक ख़ास रूहानी अमल भी बताऊंगा। आज मैं आपको वो अमल बता रहा हूँ जो मैं काफ़ी ज़्यादा तादाद में लोगों को बता चुका हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह उनसे लोगों को बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म से। इसके साथ साथ कुछ लोग ऐसे भी होंगे जो ये सोचते होंगे कि शायद उनकी जो मैरिज नहीं हो रही है या उनकी मैरिज से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है, उसके पीछे नेगेटिव एनर्जी, मनफी असरात या शैतानी असरात भी हो सकते हैं। वो ऐसा सोचते हैं, तो ऐसा मुमकिन है कि वो जो कुछ सोच रहे हों वो गलत हो, और ऐसा भी हो सकता है कि वो सही सोच रहे हों, क्योंकि देखने में ये आया है कि जिस इंसान के साथ नेगेटिविटी हो, नेगेटिव एनर्जी हो, ईवल आई हो, ब्लैक मैजिक हो, उसके भी मुख्तलिफ़ कामों में रुकावट होने लगती है और ज़िंदगी में दुश्वारियाँ आने लगती हैं। बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स को फेस करना पड़ता है इंसान को अपनी लाइफ में इस नेगेटिविटी की वजह से भी। लेकिन वहीं पर यह भी देखा गया है कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको ये वहम में मुब्तला कर दिया जाता है और फिर वो इस चीज़ को एक्सेप्ट कर लेते हैं कि हमारे साथ जो प्रॉब्लम हो रही है वो नेगेटिविटी, मनफी या शैतानी असरात की वजह से हो रही है। फिर उनका ऐसा बिलीफ भी बन जाता है। तो हमें हर हाल में पॉजिटिव रहना है, पॉजिटिव सोचना है और पॉजिटिव लाइफ गुजारनी है। तो अगर आपके साथ कुछ नेगेटिविटी की प्रॉब्लम भी हुई तो वो भी सॉल्व हो जाएगी, और अगर नेगेटिविटी की प्रॉब्लम नहीं हुई, कुछ और प्रॉब्लम्स होंगी तो वो भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म से आपकी सॉल्व होने लगेंगी। तो आज मैं आपको एक ख़ास नक्श बताऊंगा और एक ख़ास अमल बताऊंगा। वो ख़ास अमल क्या है जो आपने पढ़ना है और किस तादाद में पढ़ना है, किस तरतीब से पढ़ना है, और ये ख़ास नक्श कौन सा है। तो सबसे पहले हम देखेंगे उस ख़ास नक्श को जो आपने बनाना है। तो सबसे पहले आप स्क्रीन पर इस नक्श को देख लीजिए। उम्मीद है ये आपको नज़र आ रहा होगा और आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसे सेव कर लें ताकि इसको देखकर बनाना आपके लिए आसान हो जाए। मुझे पूरी उम्मीद है कि आपने इस नक्श का स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। अब इस तमाम प्रोसेस को आपने करना किस तरह से है, मुकम्मल तवज्जो के साथ सुन लें ताकि आपसे गलती ना हो और आप सही तरीके से इस अमल को कर पाएँ और फ़ायदा उठा पाएँ। आपने इस नक्श को सिंपल पेपर पे बनाना है, जैसे ड्राइंग के पेपर होते हैं जिन पर कोई लकीर वगैरह नहीं होती, और आपने इस नक्श को ग्रीन कलर से बनाना है, यानी ग्रीन पेन से बनाना है, ग्रीन मार्कर से बनाना है, या ग्रीन इंक से बनाना है, यानी ग्रीन कलर से ये नक्श बनेंगे और ये 3 अदद नक्श बनेंगे। सबसे पहला काम आप ये करेंगे कि आप दुरूद पाक पढ़ेंगे, उसके बाद 3 मरतबा आयतल कुर्सी, 3 मरतबा सूरह फलक, 3 मरतबा सूरह नास और 3 मरतबा सूरह इखलास, और 11 मरतबा या हाफिज़ो या हफीज़ो या रकीबो या वकीलो पढ़कर अपने हाथों पे दम करेंगे और अपने पूरे जिस्म पर फैल लेंगे बदनी हिसार की नीयत से, ताकि शयातीन आपके अमल में खलल पैदा ना कर सकें और हिफाजत भी रहे। उसके बाद आप दुरूद पाक पढ़ेंगे और फिर आप 3 अदद नक्श सबसे पहले बनाएंगे जनामाज़ पर बैठकर। बावज़ू हालत में आप होंगे, पाक साफ़ लिबास होगा, पाक साफ़ जगह होगी, जनामाज़ पर आप बैठेंगे, अपना रुख आप किबले की जानिब रखेंगे और इस नक्श को आप 3 अदद बनाएंगे। जब ये 3 अदद नक्श बन जाएंगे
تو اس کے بعد پھر آپ اس نقش کو اپنے سامنے رکھیں گے اور پھر جو عمل میں آپ کو بتا رہا ہوں سب سے پہلے آپ وہ پڑھیں گے۔ آپ نے اول آخر درود پاک پڑھنا ہے۔ اس کے بعد اگر آپ کے دل میں خواہش ہے کہ کہیں آپ کا نکاح ہو جائے تو آپ نے اس انسان کا تصور کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ یا اگر کوئی پرابلم ہو رہی ہے تو اس کی نیت آپ نے کرنی ہے کہ میری یہ پرابلم سالو ہو جائے۔ تو جیسی آپ کی سچویشن ہوگی اس کے حساب سے آپ نے نیت اپنی رکھنی ہے۔ یا اگر آپ صرف میرج کی پرابلم کو حل کرنے کے لیے پڑھ رہے ہیں تو آپ نے اسی نیت سے پڑھنا ہے۔ جو بھی آپ کی نیت ہے اس پر فوکس رکھیں، مکمل کنسنٹریشن کے ساتھ، مکمل یکسوئی کے ساتھ آپ نے اس عمل کو پڑھنا ہے۔ اور سب سے پہلے آپ درود شریف پڑھیں گے اور اس کے بعد آپ 66 مرتبہ پڑھیں گے، مکمل یکسوئی کے ساتھ پڑھیں گے۔ آپ اس بات کو ذہن نشین رکھیے گا۔ آپ پڑھیں گے سلام قولا من رب الرحیم، یا لطیف ہو یا کریم ہو یا ودود ہو، یہ ایک دفعہ بنے گا، ٹھیک ہے؟ جب آپ اس طرح سے پڑھیں گے تو یہ ایک مرتبہ کہلائے گا۔ اس طرح سے آپ نے 66 مرتبہ پڑھنا ہے، جو کچھ میں نے آپ کو بتایا ہے۔ جب آپ 66 مرتبہ اسے پڑھ لیں تو عالم تصور میں اس انسان کو دم کر دیں، اور یہ جو تینوں نقش ہیں اس پر بھی آپ دم کر لیں۔ یہ آپ کے پہلے دن کا عمل کمپلیٹ ہو گیا۔ اب یہ 3 عدد نقش ہیں، اب آپ نے اس کا کرنا کیا ہے؟ سب سے پہلی چیز، آپ نے ایک نقش کو لپیٹنا ہے، اس کے بعد اس کو موم جامہ کروانا ہے اور اس کو اپنے سیدھے بازو پر باندھ لینا ہے۔ اگر آپ سیدھے بازو پر نہ باندھ سکیں تو آپ اسے گلے میں بھی پہن سکتے ہیں۔ دوسرا جو نقش ہے وہ آپ نے اپنے ہاتھوں میں لینا ہے، ایسے، ٹھیک ہے؟ جیسے یہ نقش میرے ہاتھ میں ہوگا اور میں نے اپنے ہاتھ کو بند کر لیا، ہاتھوں میں آپ نے اسے لینا ہے، اور لینے کے بعد آپ نے تصور کرنا ہے کہ اگر میری راہ میں کوئی رکاوٹ ہے، کوئی پرابلم ہے، کوئی نگیٹیوٹی ہے، کوئی نگیٹیو انرجی ہے تو وہ ختم ہو جائے گی جب میں اس نقش کو جلاؤں گا، یا آپ نے نقش کو جلانا ہے۔ سب سے پہلے آپ ہاتھوں میں اسے پکڑیں گے، اپنی نیت کریں گے کہ میری راہ میں تمام رکاوٹیں دور ہو رہی ہیں، اس کے بعد آپ نے اس نقش کو جلا دینا ہے۔ تیسرا جو نقش ہوگا وہ آپ نے جمعرات والے دن یا اتوار والے دن اس کو آٹے میں آپ نے کرنا ہے اور کسی بھی بہتے ہوئے پانی میں آپ نے بہا دینا ہے۔ اب وہ پانی دریا کا بھی ہو سکتا ہے، سمندر کا بھی ہو سکتا ہے، یا کوئی نہر بھی ہو سکتی ہے جو بہہ رہی ہو، یعنی بہتے ہوئے پانی میں آپ اسے بہا دیں گے۔ اور پھر روزانہ جو عمل آپ کو بتایا ہے آپ نے اس عمل کو مکمل طور پر یکسوئی کے ساتھ پڑھنا ہے۔ یاد رکھیے گا اس عمل سے بے شمار لوگ فائدہ اٹھا چکے ہیں۔ آج جو میں آپ کو عمل بتا رہا ہوں نا، یہ میں کئی لوگوں کو بتا چکا ہوں، اپنے مختلف سیشن میں، اپنے پرائیویٹ سیشن میں، اپنی آن لائن کلاسز میں۔ بہت سارے میرے میڈیٹیشن کے، ہیلنگ کے اور مائنڈ سائنسز کے حوالے سے بہت ساری ایکسرسائزز کو لوگ سیکھتے ہیں میرے اسپیشل پروگرام میں، جو کہ 1 to 1 سیشن ہوتے ہیں۔ تو ان لوگوں میں سے بھی کچھ جاننے والوں کے ساتھ کچھ پرابلمس تھیں تو انہوں نے بھی اسے استعمال کیا ہے اور بے پناہ انہیں فائدہ ہوا ہے الحمدللہ۔ تو میں یہ چاہتا ہوں کہ یہ فائدہ اور بھی زیادہ لوگوں تک پہنچے، اور جس پرابلم کو لے کر آپ پریشان ہیں اس پرابلم سے آپ باہر آئیں اور آپ کے چہرے پر بھی مسکراہٹ آئے، آپ بھی ریلیکس ہوں اور پرسکون ہوں۔ عمل انتہائی مختصر ہے لیکن آپ نے اس کو کرنا یکسوئی کے ساتھ ہے۔ میں تیسری مرتبہ یہ بات کر رہا ہوں، یاد رکھیے گا جس عمل میں یکسوئی نہیں ہوتی، کنسنٹریٹ کر کے آپ نہیں پڑھتے ہیں، اس عمل میں تاثیر وہ نہیں پیدا ہوتی جو آپ پیدا کرنا چاہتے ہیں۔ تو اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ جو کچھ کر رہے ہیں اس کے ریزلٹس آپ کو ملیں، یکسوئی کے ساتھ، یقین کے ساتھ کنسنٹریٹ ہو کر اس عمل کو پڑھنا ہے، اور پڑھنے کے بعد اپنے مقصد کے لیے دعا کرنی ہے۔ 2 رکعت نفل صلاۃ الحاجات پڑھا کریں اور اس کے بعد اپنے مقصد کے لیے دعا کیا کریں۔ درود پاک کو کثرت سے پڑھا کریں اور استغفار کو کثرت سے پڑھا کریں۔ اب یہ جو عمل ہے یہ 66 دن تک چلے گا، یعنی 66 ڈیز تک یہ عمل آپ کا چلتا رہے گا۔ اگر اس درمیان میں آپ کا کام ہو جائے، جب بھی آپ نے عمل کو ترک نہیں کرنا ہے، آپ نے 66 دن کمپلیٹ کرنے ہیں۔ اور یہ جو نقش ہے جو آپ نے پہنا ہوا ہے، یہ نقش 17 دن بعد آپ اتار دیں گے۔ ٹھیک 17 دن بعد آپ نے دوبارہ سے 3 نقش کو بنانا ہے، اسی ترتیب کے ساتھ آپ 3 نقش بنائیں گے۔ بنانے کے بعد اسے اپنے سامنے رکھیں گے اور روز کی پڑھائی جو آپ کر رہے ہیں اسے آپ پڑھیں گے۔ پڑھنے کے بعد ان تینوں پر دم کریں گے، پھر ایک نیا نقش دوبارہ سے آپ اپنے بازو پر پہن لیں گے یا گلے میں پہن لیں گے۔ ایک نقش کو آپ جلا دیں گے اور ایک نقش کو آپ پانی میں بہا دیں گے 17 دن بعد۔ تو ہر 17 دن بعد آپ نے اسے کنٹینیو کرنا ہے 66 دن کے درمیان میں۔
اور پرانا والا جو نقش ہوگا جو آپ نے پہنا ہوا ہوگا اسے بھی آپ پانی میں بہا دیں گے۔ یہ ترتیب ان نقوش کی رہے گی۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ آپ جس مقصد کے لیے بھی یہ عمل کر رہے ہیں اس مقصد میں آپ کو جلد کامیابی ملے گی، یا کامیابی کے راستے آپ کے ہموار ہونا شروع ہو جائیں گے۔ عمل شروع کرنے سے پہلے حسب توفیق صدقہ دیے گا، عمل ختم ہونے کے بعد بھی حسب توفیق صدقہ دیے گا، صدقہ دے کر پھر اس عمل کا آغاز کریے گا۔ اللہ رب العزت آپ کو آپ کے تمام جائز مقاصد میں کامیابی عطا فرمائے، آمین۔ اس عمل سے فائدہ اٹھائیں، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔